अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीर आशिक। 75 साल की दादी और 2 पोते, इनकी तस्वीर आपको अपनी स्क्रीन पर नजर आ रही होगी। इस दादी को और इन दोनों नन्हे मासूम बच्चों को इनकी माँ को भी गला काट कर कत्ल कर दिया गया। कत्ल करने वाला कोई बाहर से नहीं आया, इसी दादी का तीसरा पोता है। हैरान कुन बात है। ये तीसरे नंबर वाले पोते की कहानी क्या है, ये कसाई क्यों बन गया? पोते ने 4 लोगों को कत्ल किया। क्यों किया? वजह अनाथ क्या है? और जब मैं आपको वजह बताऊंगी तो आप यकीन करें, आप कहेंगे कदर बेवकूफी, इस कदर अनहोनी कहानी कि दिल जो है वो ऑटोमेटिकली रो पड़ता है कि ये क्या कर बैठा है। रहीम यार खान में ये अफसोसनाक वाकया जनाब पेश आया है, जहां पर इलाके का नाम है जफराबाद। जफराबाद जो है उसको पुलिस स्टेशन लगता है शादानी। यहाँ पर फैमिली रहती है, बड़े ध्यान से सुनिएगा, मैं नाम और एजेस इनके साथ साथ आपको मेंशन करती हूँ। फैमिली रहती है। फैमिली के जो सरबराह हैं उनका नाम है गुलाम मोहम्मद, और गुलाम मोहम्मद साहब जो हैं वो 80 इयर्स के हैं, 80 साल के बुजुर्ग हैं, घर के सरबराह हैं। इनकी अहलिया का नाम है नजीरा बीबी, जो इनकी बीवी है, और नजीरा की उम्र है 75 साल। अब अल्लाह ताला ने गुलाम मोहम्मद को दिए 2 बेटे। बड़े बेटे का नाम है सनाउल्लाह और छोटे बेटे का नाम है ईमानुल्लाह। अब सनाउल्लाह भी माशाल्लाह से साहिबे औलाद है, बीवी वाला है। बीवी का नाम है इसकी अजमत, और सनाउल्लाह के 3 बच्चे हैं। सबसे बड़े बेटे का नाम है उमैर, और उमैर भी 25 साल का है। अब छोटे बेटे की जब हम बात करते हैं तो उसका नाम है ईमानुल्लाह। ईमानुल्लाह की बीवी का नाम है साजिदा परवीन, और ईमानुल्लाह के 2 बेटे हैं। एक बेटा मोहम्मद हसन 4 साल का, बहुत प्यारा क्यूट सा बच्चा है, और दूसरा है तैयबुर रहमान, ये 3 साल का बच्चा है। ये ईमानुल्लाह के बच्चों की डिटेल्स मैंने आपको बताई, शेयर की। गुलाम मोहम्मद जब 82 साल की उम्र को पहुंचे तो इनका इंतकाल हो गया, ये दुनिया से चले गए। अब पीछे जो जायदाद है, जब भी घर का सरबराह दुनिया से जाता है तो बच्चे फौरन क्या करते हैं, बहुत से घरानों में जायदाद के बंटवारे। तो इस घर में भी कुछ इसी तरह से हुआ कि दोनों भाई बाप की जायदाद वरासत बांटने के लिए आपस में बातचीत करने लगे। थोड़ा सा मैं आपको जायदाद का बता दूं कि एक घर इनका जफराबाद में है और दूसरा घर है इनका रहमान कॉलोनी में, यानी टोटल 2 घर हैं। अपनी माँ को बैठते हैं लेके और बैठ के कहते हैं, अम्मी बच्चे हमारे बड़े हो गए हैं, जरूरियात हमारी बढ़ गई हैं, अब ऐसा करते हैं एक घर मैं रख लेता हूँ, एक घर ये रख ले। सनाउल्लाह कहता है ऐसा करते हैं, जफराबाद वाला जो घर है वो आप लोग रख लो, रहमान कॉलोनी वाला जो किराए पर चढ़ाया हुआ है वो मैं रख लेता हूँ। माँ कहती है चलो ठीक है। सनाउल्लाह कहता है कि जफराबाद वाले घर में तुम्हारे साथ माँ भी रहेगी। कहता ठीक है यार, मैं रख लूंगा, कोई नहीं, माँ ही है ना। अब रहमान कॉलोनी वाला जो घर है वो रेंट पे चूंकि दिया हुआ था तो किराएदार से मकान खाली कराया जाता है, और वहां पर अपने बच्चों के साथ ये शिफ्ट हो जाता है। कुछ दिनों के बाद सनाउल्लाह को पता चलता है कि विरासत में सिर्फ 2 मकान तो थे ही नहीं, विरासत में तो एक दुकान भी थी जो कि 1.5 मरले की थी और कमर्शियल थी। दुकान हमेशा कमर्शियल होती है। अब इसको गुस्सा आता है, ये कहता है मेरे से माँ ने भी छुपाया और मेरे से मेरे भाई ने भी छुपाया। इसको इस बात पर शदीद गुस्सा आता है, और गुस्से में आके फौरन से अपनी माँ और अपने भाई के पास गया और जाकर कहता है कि आप लोगों ने मेरे से दुकान क्यों छुपाई है, आप लोगों ने मेरे साथ चीटिंग की है, गलत किया, धोखा किया, फ्रॉड किया। माँ कहती है बेटा, भाई की पकोड़े समोसे की दुकान है उस 1.5 मरले की दुकान में, उसका कारोबार चल रहा है, रोजी रोटी चल रही है, तुम वो चलने दो। आगे से कहता है अम्मी विरासत जो होती है ना उसमें भाई शाही नहीं होता, जो बराबर हिस्सा बनता है वो बनता है, तो मैंने नहीं छोड़ना अपना हिस्सा। माँ कहती है अच्छा, हक तो फिर मेरा भी बनता है ना, मैंने तो तुम लोगों से हक नहीं मांगा। एक मकान उसने रखा, एक उसने रखा, चलो दुकान मेरे हिस्से में आ गई, मेरी मर्जी है मैं उसको दूं या तुम्हें दूं, लिहाजा मैं उसकी मालिक हूं। और इस पर लड़ाई झगड़ा हुआ इनका आपस में, शदीद लड़ाई झगड़ा होने के बाद, तू तड़ा होने के बाद ये गुस्से में वहां से वापस अपने घर चला गया, रहमान कॉलोनी। अब मैं वकुए की तरफ आ रही हूँ। वकुआ कुछ इस तरह से है जनाब के 18 मई को दोपहर के टाइम 2 बजे का वक्त होता है। उमैर आता है। अब उमैर कौन है? उमैर है सनाउल्लाह का बेटा, सबसे बड़ा, जिसकी उम्र 25 साल है। उमैर आ गया, आके सीधा चाचू के घर के अंदर दाखिल हो जाता है जफराबाद वाले में। जब ये अंदर आता है तो उसके हाथ में एक जंबो कोक है, फुल चिल हुई हुई, वो बोतल पकड़ी हुई है इसने हाथ में। आपको याद रहे कि जब उमैर आया है इनके घर पे तो उस टाइम ईमानुल्लाह घर पर नहीं है, वो अपनी दुकान पर है पकौड़ों समोसों की। ये अंदर आके चाची को कहता है चाची अस्सलाम वालेकुम। चाची कहती वालेकुम सलाम बेटा, खैर से आई हो अचानक? कहता है चाची बस मेरा दिल चाह रहा था कि दादी को मिल लूं, तो दादी को मिलने आई। ये पकड़े बोतल, गर्मी बहुत ज्यादा हो रही है बाहर, जरा सबको बोतल तो दे, मुझे भी दे। चाची कहती है अच्छा बेटा बैठो,
میں ڈال کے لاتی ہوں. چاچی گھریلو عورت ہے بیچاری, کچن میں گئی, گلاس لگائی ٹرے میں, بوتل ڈالی اور ان گلاسز کو اپنے دونوں بچوں کو تھمایا, ایک ایک گلاس دادی کو تھمایا, خود پیا اور ایک عمیر کو بھی پکڑایا. یہ ایسا کوئی کھلاڑی آدمی ہے, 25 سال تو ویسے اس کی عمر ہے, لڑکا ہے عمیر کیا کرتا ہے, عمیر کے فون کی بیل بجتی ہے, نہ جانے کی کسی کو کہہ کے آیا ہوا تھا کہ ایگزیکٹلی اس ٹائم پر مجھے فون کرنا. بیل بجی, وہ گلاس جو کولڈ ڈرنک کا اس کے حصے میں آیا تھا اس گلاس کو ہاتھ میں لیے سیڑھیاں چڑھ کے چھت پہ چلا گیا, چھت پہ جا کے سارا گلاس گرا دیا کولڈ ڈرنک کا, اور 1 سے 2 منٹ کے بعد نیچے آیا اور آ کے چاچی کو کہتا ہے چاچی یہ پکڑیں گلاس, میں نے پی لی ہے, آپ لوگوں نے بھی پی لی ہے. چاچی کہتی ہے اچھا بیٹا بیٹھو, میں کھانا لگاتی ہوں, کھانا کھا لو, دوپہر کا ٹائم ہے. کہتا ہے لگائیں. چاچی کے گھر جو بھی پکا تھا چاچی نے لگایا کھانا, اور یہ کھانا کھانے لگا. جب یہ کھانا کھانے لگا تو اتنے میں کو 10-15 منٹ کا ٹائم لگ گیا ہوگا, 10 سے 15 منٹ میں پورا گھرانہ بے ہوش ہو گیا. چونکہ اس کولڈ ڈرنک میں بے ہوشی کی دوائی ملا رکھی تھی عمیر نے آلریڈی, اسی لیے اس نے خود نہیں پی تھی. جب اس نے دیکھا کہ سارے بے ہوشوں کے گرے ہوئے ہیں, بے سود ہیں, کوئی اتا پتا نہیں ہے ان کو, کچن میں گیا, جا کے وہاں سے چھری اٹھائی تیز والی اور اٹھا کے دادی کا گلا کاٹا, چاچی کا گلا کاٹا, چاچی کے 2 بچوں کے گلے کاٹے, محمد حسن کا اور طیب الرحمان کا. آپ کو یاد رہے کہ طیب الرحمان کی عمر 3 سال اور محمد حسن کی عمر 4 سال. ان سب کے گلے اس نے کاٹ اور کاٹ کے وہاں سے ہو گیا فرار رفو چکر. شام کے 5 بجے روٹین کے مطابق ایمان اللہ گھر پر آیا اور آ کر دیکھا کہ سب کے گلے کٹے ہوئے, حواس باختہ ہو گیا, چیخو پکار کپ کپی تاری ہو گئی, محلے والے اکٹھے ہو گئے اور پھر وہیں سے 15 پر کال کی گئی. 15 پر جب کال کی گئی تو شادانی پولیس اسٹیشن کی نفری فوراً موقع پر پہنچی, جائے وقوع دیکھا, شواہد اکٹھے کیے اور پھر ان تمام لاشوں کو ہاسپٹل شفٹ کیا گیا پوسٹ مارٹم کروانے کے لیے. پولیس نے پوچھا کسی پر شک ہے تو کہتا ہے ایمان اللہ کہ میری بیوی نے مجھے بھی کال کی تھی تھوڑی دیر پہلے اور مجھے یہ بتایا تھا کہ عمیر آیا ہوا ہے رحمان کالونی والے گھر سے اور آ کے یہاں پہ بیٹھا ہوئے اور کھانا شانا میں دے رہی ہوں اس کو اور وہ کھانا کھا رہا ہے, تو مجھے اسی پر شک ہے, اسی نے یہ کام کیا ہوگا. پولیس کہتی ہے اچھا. پولیس پھر ایک مقدمہ درج کرتی ہے جس کا مدعی بنتا ہے ایمان اللہ, اور یہ مقدمہ 4 لوگوں کے قتل کا مقدمہ درج ہوتا ہے جس میں نامزد ملزم ہوتا ہے عمیر جس کی عمر 25 سال ہے اور والد ہے اس کا ثناء اللہ. اب ایمان اللہ کہتا ہے کہ یہ سارا جو وقوع ہوا ہے نا, میری بیوی, میرے بچے اور میری ماں, یہ 4 قتل جو میرے گھر میں ہوئے ہیں, یہ خالی عمیر کا کام نہیں ہے, یہ میرے بھائی کا کام ہے. یہ ثناء اللہ نے اپنے بیٹے سے سارا کچھ کروایا ہے. پھر ثناء اللہ کو بھی شامل تفتیش کیا گیا. جب ثناء اللہ کو طلب کیا گیا تھانے میں اور ثناء اللہ وہاں پر شامل تفتیش ہوا تو ثناء اللہ نے کہا کہ میں نے کچھ نہیں کروایا. جب دکان کے بارے میں پتا چلا تھا تو ہمارے گھر میں ذکر ضرور ہوا تھا کہ ایک مکان میں نے رکھ لیا, ایک دوسرے نے رکھ لیا, تو جو دکان ہے یہ مجھ سے چھپائی کیوں تھی. تو جو چھپانے والی بات تھی نا وہ عمیر کو بہت بری لگی تھی کہ ہمارے ساتھ یہ فراڈ کر رہی ہیں, اسے بہت غصہ آیا تھا. ہو سکتا ہے اس نے اس غصے میں آ کے ان 4 کو قتل کر دیا, لیکن میں نے قتل نہیں کروایا. نہ اس قتل میں میری بیوی کا کوئی حصہ ہے, نہ ہم شریک ہیں, نہ ہم سہولت کار ہیں. کچھ دنوں کے بعد ہم میڈیا والوں کو یہ خبر ملتی ہے کہ ملزم عمیر ہلاک ہو گیا. کیسے ہلاک ہو گیا بھائی؟ پولیس مقابلے میں ہلاک ہو گیا. اب یہ پولیس مقابلے میں کیسے ہلاک ہوا, اس کے کچھ آفیشیل ٹکرز بھی آئے ہوئے میرے پاس جو میں آپ کے ساتھ ابھی شیئر کرنے لگی ہوں, اور آپ کو ڈیٹیل سے بتاتی ہوں کہ پولیس اس حوالے سے کہتی ہے. کہتی ہے جی دادی, چاچی اور 2 معصوم کمسن کزن کو ذبح کرنے والا سفاک ملزم عمیر پولیس مقابلے میں ہلاک ہو گیا. پولیس مقابلہ اس وقت پیش آیا جب ایس ایچ او تھانہ شیدانی جاوید خان, انچارج چوکی خان بیلا, سب انسپیکٹر فہیم رشید اور دیگر پولیس نفری کے ساتھ اڈا جانچنی پر ناکہ بندی کے لیے کھڑے ہوئے تھے. اسی دوران 3 مشکوک افراد موٹر سائیکل سوار آئے جنہیں روکنے کی کوشش کی تو ملزمان نے ناکہ توڑ کر فرار ہو گئے. پولیس کے تعاقب پر ملزمان نے پولیس پارٹی پر شدید فائرنگ کر دی جس کے نتیجے میں پولیس اور مسلح ملزمان کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا, اور اسی تبادلے کے دوران ایک کس ملزم اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ کی زد میں آ کر شدید زخمی ہو گیا, جبکہ دیگر 2 ملزمان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. پولیس نے زخمی ملزم کو سنبھالا جس کی شناخت عمیر ارائیں کے نام سے ہوئی ہے, جس نے خاندانی تنازع پر اپنی دادی, چچی اور 2 کمسن کزنوں کو تیز دھار آلے سے ذبح کر کے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا, جس کے قریب سے 1 عدد پسٹل اور 1 خنجر بھی قبضے میں لیا گیا ہے. پولیس نے قبضے میں لیا ہے. زخمی ملزم کو ہسپتال منتقل کرنے کی کوشش تو کی گئی مگر وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہلاک ہو گیا ہسپتال پہنچنے سے پہلے ہی. دادی قتل ہو گئی, بہو, دادی کی تو بہو لگی نا, چاچی قتل ہو گئی, اس کے 2 بچے قتل ہو گئے. کس کے اوپر؟
1.5 مرلے کی دکان کے اوپر. مجھے نہیں پتا 10 لاکھ 20 لاکھ کتنی اس کی مالیت ہے, مہنگی ہے یا سستی ہے, کتنی کی مالیت ہے, کو 5 لاکھ ہے, 5.5 لاکھ ہے, 6 لاکھ ہے, کوئی آئیڈیا نہیں, ایگزیکٹلی فگر نہیں دے سکتے. اس کے پیچھے 4 انسانی جانوں کا ضیاع کہاں کی عقل مندی ہے؟ اگر آپ نے ضیاع کر بھی دیا تو کیا اب آپ نے دکان لے لی؟ انسان کا بچہ مارنا اور انسان کو مارنا تو آج کل برابر ہو گیا ہے بلی کے بچے کو مارنے کے. توبہ استغفار.